बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी पावरफुल सूरा के बारे में बताऊंगी जो ना सिर्फ दिलों को जोड़ देती है बल्कि इस सूरा को पढ़ने से आपको ज़िंदगी के हर मोड़ पे कामयाबियाँ मिलती हैं, आपकी मुश्किलात को आसानियों में बदल देती है और ये सूरा बीमारों को शिफा बख्शती है। और जो मेरी बहनें बेटे की हाजत रखती हैं, अगर वो इस सूरा को पढ़ ले अल्लाह के साथ उन्हें खूबसूरत बेटे से नवाजती हैं। और जो मेरी बहनें अपने शोहरों की जॉब के लिए परेशान है, उनकी प्रमोशन के लिए परेशान है, अगर वो डेली इस सूरा की तिलावत को स्टार्ट कर दें तो अल्लाह पाक उनके लिए गैप से असबाब पैदा कर देते हैं। और ख़ास तौर पे जो मेरी बहनें पसंद की शादी करना चाहती हैं या अपने रिश्तों के लिए परेशान है, उनके रिश्ते होते तो हैं लेकिन टूट जाते हैं या रिश्ते वाले आते हैं जवाब नहीं देते, उनके लिए ये वजीफ़ा बहुत ही पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है। और इस वजीफ़े को पढ़ने से आपकी ज़िंदगी दिनों में बदल जाएगी। और इस सूरा की मन्नत के टाइम फ्रेम के अंदर अंदर उन्हें अच्छी जॉब मिल जाती है, उनकी प्रमोशन हो जाती है, अल्लाह हाजत को पूरा कर देते हैं। ये सूरा इतनी पावरफुल सूरा है और वो सूरा है सूरा यूसुफ। जिस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकाल के उनको मिस्र का वजीर बना दिया, इस तरह ये सूरा आपको भी ज़िंदगी की मुश्किलात से निकाल के कामयाबियों तक ले जाती है। अगर आप इस सूरा को यकीन और तवक्कुल के साथ पढ़ते हैं, आप कोई भी वजीफ़ा करें, अगर आप वो वजीफ़ा यकीन और तवक्कुल के साथ नहीं करें तो आपको उसके बेनिफिट्स नहीं मिलते। आप कभी भी उस अमल से, उस वजीफ़े से होने वाली बरक़ात को नहीं देख सकेंगे। और आप जब भी कोई वजीफ़ा करें उससे पहले ज़रूरी है कि आप 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हों। अगर आप में से कोई मेरा बहन भाई ऐसा कर रहा है कि वो फ़र्ज़ इबादत ही नहीं करा, जैसे हम 5 वक्त की नमाज में कोताही कर रहे हैं और आप वज़ाइफ़ करी जा रहे हैं, तो फिर भी आपको वो वज़ाइफ़ कोई बेनिफिट्स नहीं देंगे, आपको उनका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो सबसे पहले आपने 5 वक्त की नमाज पढ़नी है जिसकी कोई माफ़ी नहीं है। ये नमाज ही है जिसके बारे में हमसे सबसे पहला सवाल होना है। तो आपने आज से ही कोशिश करनी है कि आप नमाज ऑन टाइम पे पढ़ें, नमाज के टाइम पे आप सब काम छोड़ दें और सबसे पहले नमाज पढ़ें। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि सूरा यूसुफ को डेली पढ़ने से आपको क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। तो सबसे पहले सूरा यूसुफ पढ़ने से हमारे गम दूर हो जाएंगे। इस सूरा में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के गमों के बारे में बयान किया गया है। तो जब आप इस सूरा की तिलावत करेंगे तो आप इस चीज़ को महसूस करेंगे कि आपके गम ही असल में आपकी कामयाबी की सीढ़ी हैं। और जब आप इसकी तिलावत करते जाएंगे तो अल्लाह की ज़ात आपके गमों को दूर करके आपको इज्जत से नवाजेंगी। और इस सूरा को डेली पढ़ने का दूसरा बड़ा बेनिफिट ये होगा कि हमारे अंदर सब्र पैदा होगा, इस्तिकामत पैदा होगी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी सब्र का पहाड़ है। जब उन्हें कुएं में डाला गया तब उन्होंने सब्र किया, अल्लाह पर भरोसा किया। और फिर जब उन्हें गुलाम बनाया गया उन्होंने तब भी सब्र किया। जब उन्हें कैद में डाला गया तब भी उन्होंने सब्र किया। और ज़रा गौर करें कि अल्लाह ताला ने उन्हें किस तरह उनके सब्र का अजर दिया कि उन्हें मिस्र के ख़जाने का वज़ीर बना दिया। इस सूरा को पढ़ने का तीसरा बेनिफिट ये है कि ये सूरा आपको हसद करने वालों के शर से महफूज रखती है। और इस सूरा का आगाज़ ही हसद से होता है। जैसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने उनसे हसद किया कि हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम उनसे ज़्यादा मोहब्बत करते थे और इसी वजह से उन्हें कुएं में डाल दिया। और इस सूरा को पढ़ने का चौथा बेनिफिट ये है कि इस सूरा से आपके अंदर रूहानी और इखलाकी खूबसूरती पैदा होगी। जिस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ज़ाहरी और बातनी हुस्न से नवाजा था, तो अगर आप भी इस सूरा की तिलावत करेंगे तो इस सूरा की बरकत से आपके अंदर भी इखलाकी और रूहानी खूबसूरती पैदा होगी। और अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि आपने किस किस हाजत के लिए इस सूरा की तिलावत करनी है और किस टाइम पे करनी है और आपने इसको पढ़ना किस तरह है। तो जो मेरी बहनें अपने रिश्तों के लिए परेशान है, पसंद की शादी के लिए परेशान है, उनके रिश्तों में रुकावटें ख़त्म नहीं हो रही, उनकी बंदिश दूर नहीं हो रही, या फिर जो मेरी बहनें बेटे की हाजत रखती हैं और काफ़ी अरसे से अल्लाह ताला से दुआएं कर रही हैं लेकिन अल्लाह की ज़ात ने उन्हें अभी तक बेटे से नहीं नवाजा, तो वो लाजमी इस सूरा को तिलावत करें। और जो मेरी बहनें अपने शोहरों के रिस्क के लिए परेशान हैं, जॉब के लिए परेशान हैं या चाहती हैं कि उनकी प्रमोशन हो जाए, उनके रिस्क में बरकत हो जाए, वो भी इसको लाजमी पढ़ें। बस आपने इसको यकीन और तवक्कुल के साथ पढ़ना है और फिर सब्र करना है। जब आप अल्लाह ताला से दुआएं करते हैं, अपने हाजात के लिए, अपने मकसद के लिए अल्लाह ताला से मांगते
ہیں تو مانگنے کے بعد آپ کو ریلیکس ہو جانا چاہیے، آپ کو اس چیز کا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ کی ذات مجھے ضرور نوازے گی، اس ذات کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، ہمارے مانگنے میں کمی ہے جس وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی، ہماری حاجات پوری نہیں ہو رہی۔ اور میں آپ کو اکثر اپنی ویڈیوز میں یہ کہتی ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ سے اللہ کی شان کے مطابق مانگا کریں، یہ نہ دیکھا کریں کہ میں اللہ تعالیٰ سے کیا مانگ رہا ہوں، آپ نے یہ سوچنا ہے کہ آپ مانگ کس ذات سے رہے ہیں، تو آپ نے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے اللہ کی شان کے مطابق مانگنا ہے۔ اور یقین کریں کہ اس سورہ کی منت کے ٹائم فریم کے اندر ہی آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی، اگر آپ نے صبر کے ساتھ، یقین کے ساتھ، پختہ ایمان کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگا۔ تو آپ نے پڑھنا اس کو اس طرح ہے کہ آپ نے اس سورہ کی 21 ڈیز کی منت مان لینی ہے کہ آپ 21 ڈیز کے لیے سورہ یوسف کی تلاوت کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 7000 ٹائم ڈیلی استغفار پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں یا پھر آپ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 313 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اب کچھ میری بہنیں یہ کہتی ہیں کہ 313 کا فگر فکس نہیں ہے، اس کو آپ کم بھی پڑھ سکتے ہیں، تو آپ یہ سوچیں کہ آپ کے مائنڈ میں یہ ہونا چاہیے کہ 313 بار میں نے ایٹ لیسٹ پڑھنا ہے، اتنا تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے۔ اب دیکھیں آپ پڑھ کس کے لیے رہے ہیں، کس نبی پر درود بھیج رہے ہیں، اس نبی پر جس نے اپنے لیے کچھ نہیں مانگا، ہمیشہ اپنی امت کے لیے مانگا، اور قیامت کے دن بھی جب ہر طرف نفسا نفسی ہوگی، اس ٹائم پر بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے دعا کرے ہوں گے، اپنی امت کے لیے دعا کرے ہوں گے، تو کیا پھر ہمارے لیے 313 بار درود پاک پڑھنا اتنا مشکل ہے کہ ہم اپنے نبی کے لیے 313 بار درود پاک نہیں پڑھ سکتے سارا دن میں؟ ہمیں تو چاہیے کہ ہم سارا ٹائم، سارا دن درود پاک پڑھتے رہیں، اور درود پڑھنے کا بینیفٹ تو دیکھیں کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مجھ پہ ایک بار درود بھیجتا ہے اللہ کی ذات اس پہ 10 رحمتیں کرتی ہیں، اس کے 10 گناہ معاف کر دیتی ہیں، اور اس کے 10 درجات بلند کر دیتی ہیں، سبحان اللہ۔ تو دیکھیں صرف ایک بار درود پاک پڑھنے سے آپ کے اوپر اللہ کی رحمتیں بھی ہو رہی ہیں، آپ کے درجات بھی بلند ہو رہے ہیں، آپ کے گناہ بھی معاف ہو رہے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ اس سے بہترین ذکر کوئی ہو سکتا ہے۔ تو آپ نے سورہ یوسف کو پڑھنا اس طرح ہے کہ آپ نے اس کی منت مان لینی ہے، نیت کر لینی ہے کہ آپ 21 ڈیز کے لیے سورہ یوسف کی تلاوت کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ استغفار اور درود پاک پڑھیں گے۔ اب آپ نے اس کی نیت، اس کی منت فجر میں یا پھر آپ نے عشاء میں ماننی ہے۔ اب اگر آپ فجر میں پڑھنا سٹارٹ کریں تو آپ نے 21 ڈیز کے لیے کوشش کرنی ہے کہ آپ فجر میں ہی پڑھیں، اگر آپ عشاء میں پڑھنا سٹارٹ کریں تو آپ نے 21 ڈیز کے لیے سورہ یوسف کو عشاء میں ہی تلاوت کرنا ہے، اور آپ نے اس سورہ کو اس طرح پڑھنا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے اپنے مقصد، اپنی حاجت کے لیے دعا کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورہ یوسف کی تلاوت سٹارٹ کر دینی ہے۔ سورہ یوسف کو کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ نے اگین اپنے مقصد، اپنی حاجت کے لیے دعا کرنی ہے، اور پھر آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد اس وظیفے کو کمپلیٹ کر لینا ہے۔ اس کو صرف آپ نے ایک بار ہی پڑھنا ہے، باقی سارا دن میں آپ نے استغفار اور درود پاک پڑھتے رہنا ہے، اس کی کثرت کرنی ہے، ایٹ لیسٹ آپ نے 7000 ٹائم استغفار پڑھنا ہے، اور 313 بار آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ آپ نے چھوٹا درود نہیں پڑھنا، آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اگر آپ نے چھوٹا درود پڑھنا ہے تو پھر آپ کوشش کریں کہ آپ 1000 ٹائم درود پاک پڑھیں۔ اور جو میری بہنیں یہ حاجت رکھتی ہیں کہ اللہ کی ذات انہیں بیٹے سے نوازے، تو انہوں نے اس سورہ کی تلاوت کرنے کے بعد پانی پہ دم کر لینا ہے، اور وہ دم والا پانی پینا ہے۔ اور میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گی کہ آپ ڈیلی ایک بار سورہ یوسف اور ایک بار سورہ محمد اپنی پوری پریگنینسی میں لازمی پڑھتی رہیں، اور انشاءاللہ اگر میرے اللہ نے چاہا تو اللہ کی ذات آپ کو ضرور بیٹے سے نوازیں گی۔ بس آپ نے یقین کے ساتھ، توکل کے ساتھ اس سورہ کی تلاوت کرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے مانگنا نہیں چھوڑنا۔ ہم نے نہ صرف اس سورہ کی تلاوت کرنی ہے بلکہ اس کو سمجھنا ہے، اور یہ سورہ ہمیں جو سکھاتی ہے ہم نے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ یہ سورہ ہمیں صبر سکھاتی ہے، آپ نے اپنی ہر مشکل میں حضرت یوسف علیہ السلام کا صبر یاد رکھنا ہے، اور یہ سورہ ہمارے ایمان کو مضبوط کرتی ہے کہ کس طرح حضرت یوسف علیہ السلام نے کنویں میں بھی اللہ پر بھروسہ رکھا، اور اس سورہ کو پڑھنے سے ہمارے اندر دوسروں کو معاف کرنے کا حوصلہ پیدا ہوتا ہے، جیسے حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کر دیا۔ تو جب ہم بھی اس سورہ کو پڑھیں گے، اس کو سمجھیں گے، اس کے مطابق اپنی زندگی کو ڈال لیں گے، تو ہماری زندگی میں ایسی تبدیلیاں آئیں گی کہ جس کا ہم نے تصور نہیں کیا ہوگا۔ ہماری مشکلات بھی ختم ہوں گی، ہمارے رشتے بھی بنیں گے، ہماری دعائیں بھی قبول
قبول ہوں گی اور انشاءاللہ ہمیں زندگی کے ہر میدان میں کامیابیاں ملیں گی۔ آج سے ہی ارادہ کر لیں کہ ہم بھی ڈیلی سورہ یوسف کی تلاوت کریں گے، اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں گے۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ ہمنا احمد، فاطمہ کڈس کلیکشن، خاتون وحیدہ، فریدہ خاتون، شیخ اشرف، ابوبکر رحمان، فاطمہ، شاہدہ بیگم، داؤدوان، مائلہ، ہاشم حیدر، حفصہ خان، سعید ایاز، فضا راجپوت، ہینا فوڈ کریشن، کائنات شیخ، انس خان، رفعت سلطانہ، فرینہ فروغ، حافظ منصور محمد، مہوش جلیل، مدیحہ شاہ، زری فاطمہ، حاشر علی، نیلم، زینب ملک، مصباح لطیف، سنبل مشتاق، سیدہ پروین، نیر شہزاد، محمد عزیز، فرحہ امرین، سنبل، نمرہ، ماریہ راجپوت، انمول، مصطفیٰ، مزدلفہ، سونو عالم۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائیں۔ جو رزق کے لیے پریشان ہے اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے، اور جو میری بہنیں اپنے شوہروں کے رویوں کی وجہ سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں ان کے لیے محبت پیدا کر دیجیے، ان کے دل نرم کر دیجیے، اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے، اور جو میری بہنیں اولاد کی خواہش رکھتی ہیں اللہ پاک انہیں نیک اور صالح اولاد سے نوازیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔